بکرو یمن حضراتن نیرنک ارادہ اچیزک تھزو خیال پنی پانک پرچار کرزیو ریلو سکتی کیا ضرورت آپ گئے خانہ کعبہ دیکھنے کے لیے چکوک پرن رب راج کرنے خاطر امام غزالی رحمت اللہ علیہ چھو تبلیغی دین اسمز لیکھان یس انسان اس حج سے موتک تصور آؤن کیا تم اس انسان اس آؤن حج کرن کہیں تفائی کہیں یعنی اندرون گئے ظاہر یہ سوچن کہتا میں کروں ان کے غسل موت وقت کے کارن میں غسل ان کے سترو میں پنن اہل و آیال میں پہو پنیس اہل و آیال اس یا تی حج ہاؤس پیت یا تی ایر پورٹ پیت یا تی زنن گرسی منز وقصد کرن آخ وقت آشی نی لاش آش اتھائی کن پکان سالمن کر برخصد سالمن کر برخصد یہ تی خانہ کعبہ آتی اندین تواف کری باطنی کیفیت کسی میں ساسن اخ وقت چو میدان محشر تی چو لگن مول یتکن بو انکیس استلام اسمز استجاس مز اور رکن یمانی اس اندین پکن اسمز حجر اسود اس بوس کرن اسمز کھڑا چوس بلکل سفید پلو اسمز اخ وقت آج بگس اتھائی کن پروردگار اس نیشتی کھڑا اتھائی کن گز بو پروردگار اس نیش کھڑا موتک تصور گشون آخرتک تصور گشون باقی یہ بے خانہ کعبہ اس پتہ بکس نتل گوڈ ریل میمیس یارز گز باسون ایم چھو چھو کیا تھا چھو گوک یارز ہاؤن خطرہ حج کرن چشین پروردگار مقصود کیا روزہ رسول اس پر تیچن احتیاط روزان کیا یہ وہ درباری رسالت ہے درباری رسالوں تیزو خاص خیال مقام مقدسان تیزو خاص خیال یہ من تکلوی سے گسن آس چاہے والدین آس مچھوس نگمت پنی پان کی پرچار خطر کیا میں چھو پنن پان پاک کرن میں چھو گسن پروردگار دیکھار سیدیس دربار اسمز میں کہ اللہ تعالیٰ تو توی کرن تاچو اچھ میں پیر صاحب فرماوان دبا مفتی صاحب یہ تیت گناہ گسن خانہ کعبہ اسمز معاف لیکن خانہ کعبہ گناہ گسن پتہ یہ تی معاف کیا تم گسنا یہ تی معاف اللہ گواہ بزرگ اخ فرماوان سن پیر صاحب اس فرماوان دبا روزے رسول اس پر حسن نوجوان ز روزے رسول اس پر سٹھا استراری کیفیت اس منز گوز بو یہ تو خدا یہ تچنا اس احساس اتی اس میں نوجوان ز خان روزے رسول اس بروح کنی ڈراما مچا ڈراما موبائل نے کرتا تی بہتر گیا ہو مین سجیشن چھوتا یہ ہوئی مین گزاری چھوتا یہ ہوئی اگر جانا ہوگا رب تیزو المقصود ات موبائل اس کرزو پراہیتی یہ تھی تھیزو گری نیو لکڑ موبائل اہلو آیال اس سے کت کرنے خطر مچھوز دوان گوڑ کت کن چھتا کت کرنے اس فرصت کر مولی سے ماج سے خاندارنی سے اولادن سے ضرورت اس کت تک بازار لوگ نوانون یہ چھ گر اس بنان یہ چھ کیمرہ یوت بنان یہ چھ ال سی ڈی اس بنان تاہیو سکت چھو گمت اور ال سی ڈی اننی چھ چھوکا توڑ دی اسالار کیمرہ اننی گمت نانا چشیتا دی تمن جائن زیارت کرن یمن پر قدم مبارک پیمچ محمد الرسول اللہ یمن پر قدم مبارک پیمچ محمد الرسول اللہ ساک عاشق سے شو کیفیت بیان کران ولو عاشقو نازنی ناز ونی دیو پھر ہارو یہ زمین سونی دیو چھم تملا سفری محمود کر کس کس چھو تملا آرزو آشو قریبی دو یہ من حجاج کرامن ٹکڑ ہے سامت صدا خوش نصیب چھو ساتھو یہ چھو رب سند مہمان آت کر جو قدر یہ ایک عاشقانہ عبادت ہے حرمو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امساد ہے سب تج جائی واتان چھو سب سے پہلے تھنش فکر گستے آسین اشنیت کس ہوئی سبز بیچارس امساد کے دال مشان کیا امساد کے ننچائی مشد گسان کیا اسے گھر کے لئے گوڑیز نصیحت کران ننچائی پاہو تھا جو سرد ہے تیتی چھوئے کی چھو بیتر گیا تو روزے ہمان دور روز داری ہمان ایام تشریقن روزے نہیں کہ باکن دون روزے روز داری سوئی زی بچھو نقل کران محمد رسول اللہ
اک نقلس پہ چھو مغفر کے وعدہ مے رمی کریں مے استلام کرن مے طواف کرن مے استم ملتزم اس پر گسن مے میزاد رحمت اس پر گسن ات کر زن پن محبوب یا ات کر زن پن محبوب یا ات کر جی آرزو تو تمنا خدایا تیچا بکہ جو اس سے اطلایا بکہ جو اس سے اطلایا بدوت سے یور اخ وقت اس فوٹو اس کو چان خانے قابو دل اس بھرت یوان بیا اخ وقت اچھی سد تو چ گیو کن بوت کرن ایم موجو تو چ گونا پروردگار اس گل گند خانے سلیم چھائی مانا کیا مسے فرض ہے ذرا کس پران ہاں کابس کو بوت کرے مول گنے گل گنے کھانے کابس تا تو یہ جہت ہے یہ جہت ہے یہ پر چھ کھانے کا بک طرف لیکن ایک وقت وہ آئے گا اللہ تعالی بوجن ہر کسی ان زندگی میں یہ ساتھ سے یہ موقع دے یاد بری تھا ان پروردگار ایک وقت وہ آئے گا یہ تیس پنی دیر پر نیرک یا جہاز مزواسک یا گنے چاز مدینہ پاک نیران گنے چاز مدینہ پاک نیران احمد رضا سوال انہیں کی جائے او حاجیو آؤ محمد کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے ہو اب کعبے تا کعبہ تو دیکھو آج شہابان گھڑنے تھی مدینہ پاک روزہ رسول اس پر گشو سٹھا عدبکت احترام اکھ مظاہر کھر جو اللہ کی قسم ونوب دوئی تمن تمن بڑن علمان اس دلیل شیخ زکریہ سلم پریو رحمت اللہ علی یہ وہ صاحب ہے یہ وہ صاحب ہے جس جنت البقی آسمز دفن چھو یس خانے کعبس من مزاری بقیہ اس من دفن چھو یہ چھو سو صاحب یم سلا خدمت کر دین اس یہ چھو سو صاحب یم اوجز المسالک لیش یہ چھو سو صاحب یم فضائل اعمال لیش یہ چھو سو صاحب یم منزل لیش بج بج کتاب لیش تم پت کرن دعا ربس ربا زندگی دیت دین کس خدمت اس من لیکن موت اس چھن تتا یہ مز کی یہ تائن نبی صاحب نے زیار اس مز آس یہ تائن نبی صاحب نے سکت جاس یہ قبولیت کی سب سے بڑی علامت ہے ان کو کیا قبولیت گش زبان ہے جو بچائی تھاوان کوتائی ہے ہر کوئی گشت جس بشر بنس روئی زمین اس طرح آشی ساست کوتائی نش پاک کیا لیکن یہ امت اس گئی بڑ بار تباہی یہ کوتائیوں کو دیکھتی ہے خوبیوں کو فراموش کرتی ہے